اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا مولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله. كلام على حضرت الحمد لله جو مسلم ہے قرآن و حدیث سے پیش کرتا ہوں. زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے چنین و چنا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے لیے دہن میں ضربا تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے جناں میں چمن چمنوں میں سمل سمل میں فمن فمن میں دلہن سزائے محن پہ ایسے منن یہ امون و امان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے سوا وہ چلی کہ باغ پھلی وہ پھول کھلے کہ دنوں بھلے لوا کے تلے سنا میں کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے لوا کے تلے سنا میں کھلے رضا کی زبان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے.